بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ اس طرح کے مکالموں سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار کی صحت پر چند آپ فرق نہیں پڑتا۔ خیر، قصہ مختصر یہ کہ اگرچہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود کو مکہ کی دہلیز سے بظاہر نامراد لوٹا دیا تھا، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام اچھی طرح جانتے تھے قریشی کہ وہ واپسی کا پہلا مرحلہ کامیابی سے مکمل کر چکے ہیں۔ مکہ کے ساتھ معاہدے ہو جانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اثر رسوخ شمال کی جانب بڑھانا شروع کر دیا۔ حدیبیہ سے واپسی کے صرف ایک مہینے کے بعد ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 1600 جنگوں اور سفارت کاروں پر مشتمل ایک دستہ تشکیل دیا، جس کا ہدف خیبر کا نخلستان تھا۔ خیبر شمالی حجاز میں واقع امیر ترین علاقہ تھا۔ یہاں وسیع و عریض رقبے پر کھجور کے باغات تھے اور یہ یہودیوں کے ساتھ قبائل کی ملکیت تھا۔ ان میں سے ہر ایک قبیلہ نخلستان کے اندر الگ الگ قلعہ نما گڑھیوں میں بسر رکھتا تھا۔ جب ابو سفیان نے مدینے پر چڑھائی کی تھی تو ان کا سامنا بھی اسی طرح کے نخلستان میں قلعہ نما گڑھیوں سے تھا، اور انہوں نے ایسی صورتحال میں ایک بڑی فوج کے ساتھ نخلستان کا محاصرہ کیا تھا اور بری طرح ناکامی سے دوچار ہوئے تھے۔ لیکن اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام عملی طور پر مثال نصاب کی طرح اور نصاب کی کتاب کی طرح ڈھر سکھائے کہ دراصل اس طرح معرکہ سر کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہو۔ سب سے پہلے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر کے اتحادی بدو قبیلے کی حمایت حاصل کر کے انہیں غیر جانباز رہنے پر مجبور کر دیا۔ یہ اتحادی جانا مانا قبیلہ غطفان تھا۔ غطفان کو کھجور کی فصل کا جو حصہ مدینے سے نہیں ملا تھا، اب انہیں خیبر کے معاملات میں دخل نہ دینے کا عوض ادا کیا جائے گا۔ پھر بجائے یہ کہ پورے خیبر کا محاصرہ کرتے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہودیوں کی مضبوط گڑھیوں کو ایک مخصوص طریقہ کار کے ساتھ ایک ایک کر کے نمٹانا شروع کر دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شروعات کمزور ترین قبائل سے کی اور ایک کے بعد دوسرے کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دیا۔ یہ ایک ایسا عمل تھا جس کے دوران آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سخاوت اور فیاضی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہر قبیلے کو مدینے کی یہودیوں کے برعکس بہت ہی آسان شرائط پر جانے دیا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ہی اپنی حاکمیت قائم کر چکے تھے، تو اب ماضی کے جیسے سخت اقدامات اٹھانے کی قطعاً ضرورت باقی نہیں رہی تھی۔ خیبر کے یہ یہودی قبائل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سابقہ رویوں سے اچھی طرح واقف تھے۔ وہ جانتے تھے کہ مزاحمت کے نتائج کس قدر سخت ہو سکتے ہیں، تو بخوشی شرائط مان لیں۔ انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سیاسی اختیار کو بھی کسی چوں چرا کے بغیر قبول کر لیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تحفظ میں چلے گئے۔ حمایت کا پورا یقین دلایا اور اپنی سالانہ آمدنی کا آدھا حصہ خراج کی صورت مدینے کو ادا کرنے پر راضی ہو گئے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔